मेरा शौहर मुझसे हम बिस्तरी नहीं करता था और जब मैं सो जाती तो बाहर चला जाता। एक हाथ मैंने शौहर का पीछा किया और जब शौहर ने कबर खोद कर अंदर से लड़की निकाली और फिर मेरे रोंगटे खड़े हो गए जब मेरे शौहर ने उस मुर्दा लड़की के साथ, तौबा तौबा, रात के 4 बजे मैं जिस जगह खड़ी थी मैंने कभी जिंदगी में भी वहां जाने के बारे में नहीं सोचा था। मेरे पांव पूरी तरह कांप रहे थे और जिस्म पर लरसा तारी था। मेरे लिए खड़े रहना भी मुश्किल था। मुझे लग रहा था जैसे किसी भी वक्त मेरा दिल बंद हो जाएगा। मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था कि मेरा शौहर आधी रात को मुझे छोड़कर एक ऐसी जगह आता होगा। मैं बहुत मुश्किल से अपने जज्बात और अपने लरसते कांपते वजूद पर काबू पाकर वहां खड़ी हुई थी, क्योंकि हकीकत अयां होने में कुछ ही लम्हे बाकी थे। और जैसे ही सच पूरी तरह खुलकर मेरे सामने आया तो मेरा दिल चाहा कि मैं चीख मारकर जमीन में दफन हो जाऊं। मेरा नाम राहीला है। ये कहानी आज से 3 महीने पहले शुरू हुई जब मेरी शादी एक बहुत ही अमीर आदमी से हो गई। इस शादी के वक्त मुझे हरगिज़ भी अंदाजा नहीं था कि मेरी शादी कैसे इंसान से की जा रही है, लेकिन शादी के 3 महीने बाद ही मुझ पर उसकी सारी हकीकत खुल गई थी। ये मेरी शादी की रात की सारा कमरा फूलों और मोतियों की लड़ियों से सजा हुआ था। हर तरफ खुशबू ही खुशबू थी और उससे कहीं ज्यादा मेरे मन में खुशी थी। मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरी शादी इतने बड़े घर में हो जाएगी, और वो भी इस तरह धूमधाम से। यहाँ मौजूद हर चीज चीख चीख कर अपनी कीमत का एहसास दिला रही थी और मैं कमरे के फर्नीचर से लेकर एसी की खुनकी को भी बहुत अच्छी तरह अपने अंदर जज्ब कर रही थी। आज से पहले मैंने ये सब देखा ही कहा था। टूटी बोटी 4 दीवारी और फटे पुराने कपड़े, यही मेरी कुल मीरास थी। और पिछले कुछ दिनों में ही मेरी किस्मत पूरी तरह बदल गई थी। मैं रुखसत होकर उस आलीशान बंगले में चली आई थी और मुझ पर बैठे बैठे 2 घंटे गुजर गए, लेकिन मेरा शौहर कमरे में नहीं आया था। मेरी कमर बुरी तरह दर्द करने लगी थी। ना जाने मेरा शौहर फारिस कहाँ रह गया था। और फिर इंतजार का सिलसिला काफी तवील होने के बाद भी जब फारिस कमरे में आया तो मैं शर्मा कर अपने आप में सिमट गई। ये मिलन की वो रात थी जिसका इंतजार हर लड़की ही बड़ी बेसब्री से करती है। मुझे यकीन था कि फारिस मेरी खूबसूरती देखकर अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकेगा और मैं शादी की पहली रात ही उसका दिल पूरी तरह जीत लूंगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो सका था। फारिस ने कमरे में आकर एक सरसरी सी नजर मेरी निगाह पर डाली और कहने लगे, तुम क्यों अभी तक सर्कस का जोकर बनी बैठी हो? जाओ अपना वर्क लिबास तब्दील करो। मुझे इन गहरे गहरे रंगों से नफरत है और तुम्हें सुर्ख जोड़े में देखकर तो वहशत हो रही है। फारिस की निगाहों में वाकई ही मुझे नफरत नजर आ रही थी, जबकि मैं एक बहुत कीमती और महंगा तरीन सुर्ख रंग का और रूसी लिबास पहने हुई थी। फारिस ने बस यही नहीं कहा, बल्कि मुझ पर एक और बिजली गिरा दी थी और बड़ी बेजारगी से कह रहे थे, मुझे बहुत नींद आ रही है, खुद भी खामोशी से सो जाना और मुझे भी सोने दो। मुझे ज्यादा शोर शराबा और जबान चलाती हुई औरतें पसंद नहीं है। ये कहकर फारिस ने तकिया उठाया और सोफे पर डाल दिया, जिसका वाज़ेह मतलब मैं बखूबी समझ सकती थी। फारिस का अंदाज इतना अजीब था कि मैं चौंक गई थी। मेरी ये सारी तैयारी मेरे शौहर के लिए थी और मेरे शौहर ने तो एक नजर भरकर भी मेरी तरफ नहीं देखा था, बल्कि मुझे सर्कस का जोकर कहकर मेरे जज्बात की तौहीन की थी। हर दुल्हन ही अपने शौहर के लिए इसी तरह सजती संवरती है। मैंने कुछ खाना खाया, गलत तो कुछ नहीं किया था, लेकिन उनका लहजा इतना स्मार्ट था कि मेरा दिल टूट गया। मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरा शौहर शादी की रात मेरे साथ इस तरह का सलूक करेगा। अज़दवाजी ताल्लुक कायम करना तो दूर की बात, उसने मोहब्बत के चंद जुमले कहना भी गवारा नहीं किया था, और यही बात मेरा दिल दुखा गई थी। ना चाहते हुए भी मैं बोल पड़ी, फारिस आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? हर किसी ने मेरी खूबसूरती की तारीफ की है और आपने तो मेरा दिल ही तोड़ दिया है। फारिस ने अजीब सी निगाहों से मेरी तरफ देखा और कहने लगे, मुझे इसीलिए तुम्हारे जैसी लड़कियां पसंद नहीं है क्योंकि उनकी जबान चलती है। जितना खामोश रहोगी उतना ही तुम्हारा भला होगा, क्योंकि मुझे मुंह बंद रखने वाली लड़कियां पसंद हैं जो आवाज भी ना निकाल सकें। फारिस की बात पर मैं हैरान रह गई थी। मैं एक जीती जागती जिंदा लड़की थी और ये कैसे मुमकिन था कि मेरी आवाज भी ना निकलती? मुझे सही को सही और गलत को गलत कहना आता था, लेकिन शादी की पहली रात मुझे कोई झगड़ा खड़ा नहीं करना था, इसलिए मैं खामोश हो गई। फारिस ने दोबारा मेरी तरफ नजर उठाकर भी नहीं देखा था और अपना लिबास तब्दील करके सोफे पर सोने के लिए लेट चुके थे। उनका अंदाज चीख चीख कर कह रहा था कि उन्हें मुझसे कोई सरोकार नहीं था, लेकिन अगर ऐसा था तो मुझसे शादी करके मेरी जिंदगी बर्बाद करने की क्या जरूरत थी। मैंने दिल में उठने वाले जज्बातों को सुला दिया और अपना उरूसी लिबास तब्दील करके बिस्तर पर लेट गई।
फारिस मुझसे 2 फुट के फासले पर पड़े सोफे पे गहरी नींद सो चुका था और मैं उसके वजह वजूद को देखकर सोच रही थी कि पता नहीं फारिस के दिलो दिमाग में क्या चल रहा है। वो इस शादी पर खुश भी है या नहीं, या फिर शायद उन्हें हमारे रिश्ते को कबूल करने के लिए कुछ वक्त चाहिए था। मेरी नजर पूरी तरह फारिस के वजूद पर जमी हुई थी और मेरा दिल उनकी तरफ हुमकने लगा था। हम दोनों के दरमियान एक जायज और शरई ताल्लुक बन चुका था और ऐसे में खुद को फारिस से दूर रखना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। मैंने तो ये सुन रखा था कि शादी की पहली रात औरत से कहीं ज्यादा मर्द जज्बात के हाथों मजबूर होता है और अपनी दुल्हन की तरफ खिंचा चला आता है। मैं तो फिर कम उम्र, जवान और खूबसूरत थी, लेकिन फारिस को शायद मुझ में कोई दिलचस्पी पैदा नहीं हुई थी और इसलिए उन्होंने फिलहाल दूर रहने का फैसला किया था। लेकिन ये दूरी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। काफी देर तक मैं बेचैनी से करवटें बदलती रही और फिर सारे दिन की भागदौड़ और कई घंटों तक एक ही तरह बैठे रहने की वजह से मुझे इस कदर थकन हो गई थी कि मुझे नींद लग गई। रात के किसी पहर जाकर मेरी आंख खुली तो फारिस सोफे पर मौजूद नहीं थे और कमरे में भी कहीं भी उनकी मौजूदगी का एहसास नहीं हो रहा था। पहली रात ही फारिस कमरे से निकलकर कहाँ चले गए थे, मुझे कुछ अंदाजा नहीं था। शादी की पहली रात ही मुझ पर बहुत अजीब तरह से गुजर रही थी। सब कुछ मेरे तस्वुर से हटकर हो रहा था और मैं सोच रही थी कि पता नहीं फारिस ने अपनी रजामंदी से मुझसे शादी की है या फिर उनके साथ कोई जोर जबरदस्ती की गई है, क्योंकि उनका रवैया मुझे कुछ और ही बावर करवा रहा था। अजीब अजीब तरह के वसवसे मेरे अंदर जन्म ले रहे थे। इतने अमीर लोगों ने मुझे सी गरीब लड़की को अपनी बहू क्यों बना लिया था? फारिस ने क्यों मुझे अपनाने से इनकार किया था? बात सिर्फ इतनी ही थी कि मेरी सास को मेरी खूबसूरती पसंद आ गई थी, या फिर उसके पीछे कोई और वजह थी जो वो अपने इकलौते बेटे के लिए मेरे जैसी गरीब घराने की बेटी को ब्याह कर ले आई थी। काफी देर तक मैं यही सोचती रही। नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। सुबह का सूरज निकलने से पहले ही फारिस वापस कमरे में लौट आए थे। वो बहुत थके थके से मालूम हो रहे थे और फिर सोफे पे गिरते ही दोबारा गहरी नींद सो गए। रात का एक बड़ा हिस्सा फारिस कहाँ गुजार कर आए थे मुझे इस बात से बेखबर थी और यही बात मुझे चुभ रही थी कि कहीं उनकी जिंदगी में किसी और का अक्स तो नहीं। जिस तरह से उन्होंने मुझसे बात की थी उसका अंदाज बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। अगले दिन मेरी सास ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और कीमती ज़वारात मुझे तोहफे में देकर कहने लगी, बेटा अच्छा बुरा हर घर में होता है, मैं तुम्हें बहुत मोहब्बत से रुखसत करके लाई हूँ, तुम मेरे बेटे के ऐबों को ढांक लेना। वो दिन का बुरा नहीं है, लेकिन बस थोड़ा सा दूसरों से मुख्तलिफ है, उसे खुश रखना। मुझे अपनी सास की बात बिल्कुल भी समझ नहीं आई थी कि वो फारिस के कौन से ऐब ढांकने की बात कर रही थी। पहले मैंने सोचा कि उन्हें बताऊं कि फारिस रात कमरे में मौजूद नहीं थे, लेकिन फिर उन्हीं की बात सुनकर मैं खामोश हो गई कि वही तो मुझे फारिस के ऐब ढांकने का कह रही है, तो मैं फारिस की शिकायत उनसे कैसे लगाती। अभी मेरी शादी को एक ही रात गुजरी ही। मुझे फारिस को कुछ वक्त देना चाहिए था कि वो हमारे रिश्ते को दिल से कबूल कर लेते। कुछ दिन और ऐसे ही गुजर गए, लेकिन फारिस के रवैये में कोई तब्दीली न आई। वो सारा दिन घर से बाहर रहते और जब शाम को घर आते तो भी मुझसे कोई बात ना करते। मुझे किसी गहरे रंग के जोड़े में देखते तो अजीब अजीब सी बातें करते, यहाँ तक कि मैं अपना लिबास ही तब्दील कर लिया करती। रात होती तो मुझसे मुंह फेर कर ऐसे सो जाती जैसे मेरा उनसे कोई वास्ता ही ना हो। कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता कि वो मर्द ही नहीं है और यही बात मुझसे छुपाना चाहते हैं। कहीं मेरी सास भी तो उनका यही ऐप छुपाने की बात तो नहीं कर रही थी। और इस सोच के आते ही मेरी जान निकल जाती। लेकिन अगर वो ना मरते तो आधी रात को उठकर कहाँ चले जाते थे। और ऐसा एक दो दफा नहीं बल्कि तकरीबन हर रात ही होता था कि वो आधी रात को कमरे से निकल कर जाते और फजर की अजान से पहले लौट कर आते। उनका अंदाज बहुत ही थका थका सा होता और कपड़े भी गर्द आलूद महसूस होते, जैसे बहुत लंबा सफर करके आए हों। काफी दफा मैंने उनसे जानने की कोशिश की कि वो आधी रात को कहाँ जाते हैं, लेकिन मेरे सवाल पर वो एकदम भड़क जाते और कहते कि मेरी जासूसी करना बंद करो। मैंने कहा ना कि मुझे जबान बंद रखने वाली औरतें पसंद हैं। आइंदा मुझसे कोई सवाल जवाब ना करना, वरना अच्छा नहीं होगा। फारिस के इस रवैये ने मुझे बुरी तरह तोड़ कर रख दिया था और मैं हर वक्त एक अजीब से डिप्रेशन में रहने लगी थी। हमारी शादी को महीना गुजर गया था, लेकिन ये एक महीना हम दोनों ने बिल्कुल अजनबियों की तरह गुजारा था। वो सारे अरमान जो मैं अपने दिल में सजा कर उस घर में आई थी, वो सब अरमान ही रह गए थे। फारिस ने तो आज तक मुझे कभी छूना भी गवारा नहीं किया था। और फिर एक दिन मैंने बहुत अजीब सी बात महसूस की। सारी रात फारिस घर से बाहर गुजार कर वापस आए थे और लिबास तब्दील करके सोने के लिए लेट गए। सुबह काम वाली ने छुट्टी की तो मैंने ही सफाई शुरू कर दी। जब फारिस का रात वाला लिबास लॉन्ड्री के लिए उठाया
تو اس میں سے مجھے پھولوں کی مہک محسوس ہوئی. ایسا لگ رہا تھا جیسے تازہ گلاب کی خوشبو اس جوڑے میں رچی بسی ہو. اس بات نے مجھے بہت حیران کر دیا کہ فارس رات کو ایسی کون سی جگہ گئے جہاں اتنی زیادہ پھولوں کی خوشبو تھی. اور جو دوسرا خیال میرے ذہن میں آیا وہ سوچ کر ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ کہیں میرا شوہر کسی غلط کام میں تو نہیں پڑا ہوا, کہیں پیسے کے نشے میں چور ہو کر وہ کسی کوٹھے پہ تو نہیں جاتا. اس خیال کے آتے ہی میرا دل پوری طرح دھڑکنے لگا تھا, کیونکہ اگر فارس کو ایسی کوئی عادت لگی ہوئی تھی تو پھر وہ ساری زندگی مجھے اپنی بیوی کی جگہ نہیں دے سکتے تھے. جب ان کی ہر خواہش باہر ہی پوری ہو رہی تھی تو پھر انہیں بیوی کی کیا ضرورت تھی. مجھے اب سمجھ آ رہا تھا کہ میری ساس مجھے کیا کہہ رہی تھی اور مجھے اتنے بڑے گھر کی بہو کیوں بنایا گیا تھا. میری آنکھوں میں آنسو آنے لگے تھے. فارس شاید ساری رات اتنے گہرے رنگ دیکھ کر آتے تھے کہ انہیں میرے وجود پر رنگ ہی برے لگتے تھے. جب مجھے رہا نہ گیا تو میں نے ڈھکے چھپے لفظوں میں اپنی ساس کو یہ بات کہنی چاہیے کہ فارس نے اب تک میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں بنایا ہے. پتہ نہیں وہ ہر رات کہاں جاتے ہیں اور کس کے ساتھ اپنی خواہشات پوری کرتے ہیں. میری ساس نے تو میری بات سن کر عجیب ہی بات کی. کہنے لگی, راہیلہ کچھ تو حیا کرو, تم کیا چاہتی ہو کہ میرا بیٹا فوراً ہی تمہارا غلام ہو جائے, تمہارے اشاروں پہ ناچنے لگے؟ وہ ایک شریف گھرانے کا مرد ہے اور شریف گھرانے کے مرد ایسے ہی حیادار ہوتے ہیں. اپنے جذباتوں پہ ذرا قابو رکھو, وہ تمہارا شوہر ہے, آج نہیں تو کل خود ہی تمہارے قریب آ جائے گا. اپنی ساس کے منہ سے ایسی بات سن کر میں شرمندہ ہو گئی تھی. وہ تو مجھے ہی بے حیا سمجھ رہی تھی جبکہ میں نے اپنے حق کی بات کی تھی اور یہ میرا حق تھا کہ میرا شوہر مجھ پر اپنی محبت نچھاور کرتا اور مجھے وقت دیتا. کیا شریف گھرانوں کے مرد اپنی بیویوں کو پہلی رات ان کا حق نہیں دیتے؟ مجھے اپنی ساس کی یہ بے تکی بات ہرگز بھی ہضم نہیں ہوئی تھی, لیکن بات وہی تھی کہ میں ان کے آگے چونٹی تھی اور میری کوئی اوقات نہیں تھی. اگلے ہی دن اماں کے گھر ان سے ملنے کے لیے گئی تو میں نے روتے ہوئے اماں کے ساتھ ساری بات رکھی اور انہیں بتایا کہ شادی کے 1 مہینے بعد بھی میں پوری طرح کنواری ہوں. میرے شوہر کو مجھ میں کوئی دلچسپی نہیں. وہ تو نہ جانے اپنی راتیں کہاں رنگین کر کے آتا ہے. اس کے کپڑوں سے پھولوں کی خوشبو آتی ہے اور میری ساس کہتی ہے کہ اپنے شوہر کے عیب ڈھانک لو. میں جاؤں تو کہاں جاؤں؟ میری بات سن کر اماں بھی پریشان ہو گئی. کہنے لگی, یہ بات کسی کے سامنے کہنے کی ضرورت نہیں ہے, لوگ تیرا ہی مذاق بنائیں گے کہ شادی کے مہینے بعد بھائی تیرے شوہر نے تجھ سے کوئی تعلق قائم نہیں کیا ہے, کہیں تجھ میں کوئی کمی ہوگی, اس لیے اپنے شوہر کو خود ہی اپنی محبت سے جیت لے, کیونکہ اس کے سوا اور کوئی راستہ نہیں. کبھی کبھی مرد اپنی انا اور وقار کو اونچا رکھنے کے لیے ایسے ہتھ کنڈے آزماتے اسے محبت سے رام کر لے تو ہم جیسے گھروں میں تو بیٹی کا پہلا ہی رشتہ بہت مشکل سے آتا ہے. اور تو اب شادی شدہ ہو چکی ہے, اس لیے اپنے گھر کو آباد کرنے کے لیے خود ہی کوئی راستہ نکال اور اپنے باپ کے سامنے بھی اس بات کا ذکر نہ کرنا. خواہ عمر کے اس حصے میں تیرے باپ کو نئی پریشانی لگ جائے گی. پہلے ہی سارے جہاں سے قرض لے کر تجھے رخصت کیا ہے. اماں کی بات سن کر مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ میرے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے. مجھے خود ہی فارس کے ساتھ اپنی زندگی کو ٹھیک کرنے کے لیے محنت کرنی ہوگی. لیکن اس سے پہلے مجھے یہ جاننا تھا کہ فارس مجھے چھوڑ کر آدھی رات کو کس کے پاس جاتے ہیں. انہیں میری خوبصورتی اور میری جوانی کیوں نظر نہیں آتی؟ وہ کون ہے جس نے ان کی زندگی میں میری جگہ لے رکھی ہے؟ جب تک مجھے ان سب سوالوں کے جواب نہ مل جاتے میں کچھ بھی ٹھیک نہیں کر سکتی تھی. میں شام کو واپس اپنے سسرال لوٹ آئی تھی. فارس کو تو اس بات سے بھی کوئی مطلب نہیں تھا کہ گھر میں موجود ہوں یا نہیں. ایسا لگتا تھا جس سے دنیا دکھاوے کے لیے انہوں نے مجھ سے شادی کر لی اور اب میں ان کے گھر میں ایک شو پیس کی طرح سجی ہوئی تھی. اس رات میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں فارس کے پیچھے جاؤں گی اور یہ دیکھ کر رہوں گی کہ ان کی زندگی میں میری جگہ کس نے لی ہوئی ہے. وہ کوٹھے پہ جاتے ہیں یا کہیں اور. فارس ہمیشہ کی طرح رات کو جلدی سونے کے لیے لیٹ گئے تو میں بھی خاموشی سے بستر پہ آنکھیں بند کر کے لیٹ گئی. لیکن میں پوری طرح جاگ رہی تھی اور وقت کے انتظار میں تھی جب فارس آدھی رات کو کمرے سے نکل کر جاتے اور میں بھی ان کے پیچھے پیچھے جا کر حقیقت اپنی آنکھوں سے دیکھتی. رات کے 2 بجے کے قریب میں نے دیکھا کہ فارس بہت خاموشی سے صوفے سے اٹھے اور دبے پاؤں کمرے سے باہر نکل گئے. ان کا انداز ہی بتا رہا تھا کہ وہ کچھ غلط کرنے کے لیے جا رہے ہیں, تبھی تو انہیں اتنی خاموشی کی ضرورت تھی. جیسے ہی فارس کمرے سے نکلے میں نے بھی بستر پر رکھی اپنی چادر اٹھائی اور اچھی طرح اپنے گرد چادر لپیٹ کر دبے پاؤں ان کے پیچھے نکل پڑی. ساری گاڑیاں پورچ میں کھڑی تھیں اور فارس پیدل ہی گھر سے باہر نکل گئے تھے. مجھے سمجھ نہیں آیا کہ وہ رات کے 2 بجے اتنے سناٹے میں تنہا کہاں جا رہے ہیں, وہ بھی بغیر کسی گاڑی کے. یقیناً ان کی منزل کہیں قریبی تھی اور یہ بات میرے لیے اچھی ثابت ہوئی تھی کیونکہ اس طرح مجھے ان کے پیچھا کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہونے والی تھی. اگر وہ گاڑی پہ نکلتے تو میں ان کے پیچھے کیسے جا سکتی تھی؟ پوری 6 گلیاں کراس کرنے کے بعد وہ اس جگہ پہنچ گئے جہاں کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی.
ہمارے علاقے میں پیچھے کی طرف ایک بہت بڑا قبرستان بنا ہوا تھا اور فارس اس قبرستان میں داخل ہو گئے تھے۔ میرا پہلا شک تو پوری طرح غلط ثابت ہو گیا تھا، کیونکہ مجھے لگا تھا کہ ان کی منزل کوئی کوٹھا یا کسی جوان اور خوبصورت لڑکی کا گھر ہوگا، لیکن وہ تو تیز تیز قدم اٹھاتے قبرستان میں پہنچ گئے تھے۔ ہمارے خاندان میں لڑکیوں کو قبرستان میں قدم رکھنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن فارس کا سچ جاننے کے لیے میں کافی فاصلہ رکھ کر ان کے پیچھے ہی قبرستان میں داخل ہو گئی تھی۔ میرے دل میں خیال آیا کہ شاید فارس اپنے ابا کی قبر پر آئے ہوں گے، کیونکہ ایک دفعہ ملازمہ نے مجھے بتایا تھا کہ فارس کے والد کے انتقال کو کچھ ہی سال ہوئے ہیں اور ان کے والد کی قبر اسی قبرستان میں موجود ہے۔ اس لیے فارس لوگ کچھ عرصہ پہلے اس علاقے میں شفٹ ہوئے ہیں تاکہ وہ اپنے والد سے قریب رہ سکیں۔ جب میں نے فارس کو قبرستان میں داخل ہوتے دیکھا تو مجھے اپنے آپ پر شرمندگی ہوئی کہ میں نے اپنے شوہر کے بارے میں نہ جانے کیا کچھ سوچ لیا تھا۔ فارس اس طرح قبرستان کے راستوں پہ چل رہے تھے جیسے یہاں ان کا روز کا آنا جانا ہو، اور پھر انہوں نے ایک کونے پہ رکھی کدال کو اٹھایا اور ایک تازہ قبر کو کھودنے لگے جس کے پر گلاب کی پتیاں بکھری ہوئی تھیں۔ فارس کو ایسا کرتا دیکھ کے میری روح کانپ اٹھی تھی۔ آدھی رات کو اندھیرے میں وہ یہ کیا کر رہے تھے؟ یہ کس کی قبر تھی اور اسے کھود کر فارس کو کیا کرنا تھا؟ ان کا انداز ایسا تھا جیسے وہ کوئی ماہر کورکن ہو اور قبر کی کھدائی ان کا روز کا کام ہو۔ بہت تیزی سے ہاتھ چلا کر انہوں نے کچھ ہی دیر میں وہ قبر کھود ڈالی تھی، اور اس کے آگے کا منظر اتنا بھیانک تھا کہ میرا پورا جسم کانپ اٹھا تھا۔ وہ میرے لیے کھڑا رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ میرے شوہر نے سفید کفن میں لپٹی ہوئی لاش کو قبر سے باہر نکال لیا تھا۔ وہ بہت تیزی سے کفن کو کھول رہے تھے اور مجھے کافی دور سے ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ ایک لڑکی کی میت ہے جسے شاید کچھ دیر پہلے ہی دفنایا گیا تھا، کیونکہ اس کا کفن بالکل اجلا اور صاف تھا اور قبر کی حالت بتا رہی تھی کہ اسے کچھ گھنٹوں پہلے ہی بنایا گیا ہے۔ لیکن میرے شوہر نے یہ قبر کیوں کھودی تھی اور اس میں موجود لڑکی کو کیوں نکالا تھا؟ یہ بات میں اب تک سمجھ نہیں پائی تھی۔ تو میں نے دیکھا کہ میرے شوہر نے رات کے اندھیرے میں اس بے جان وجود کے ساتھ وہ ظلم کیا ہے جو کوئی انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ کوئی جانور بھی کسی مردہ جانور کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کرتا ہوگا جیسا میرے شوہر نے اس بے جان لڑکی کے ساتھ کیا تھا۔ اس منظر کو دیکھ کر میں پلک جھپکنا بھول گئی تھی۔ میرے شوہر کا مجھ سے دور رہنا، آدھی رات کو کمرے سے نکل جانا، میرے وجود پر گہرے رنگوں کو دیکھ کر ہنگامہ کھڑا کرنا، ایک ایک بات مجھے سمجھ آ رہی تھی۔ اپنے شوہر کی باتوں کا مفہوم مجھے آج پتہ لگا تھا کہ کیوں انہیں منہ بند رکھنے والی عورت پسند تھی، کیونکہ انہیں تو مردہ عورتوں سے اپنی خواہشات پوری کرنے کی عادت تھی۔ وہ جیتی جاگتی احساس رکھنے والی عورت کے ساتھ کوئی تعلق بنانا ہی نہیں چاہتے تھے۔ اپنے شوہر کا یہ وحشی انداز دیکھ کر میں پوری طرح خوف زدہ ہو گئی تھی اور الٹے قدموں گرتے پڑتے گھر لوٹ آئی تھی۔ مجھے بری طرح بخار چڑھ گیا تھا اور وہ ساری رات میں نے بستر پہ روتے سسکتے گزاری تھی۔ صبح کی اذان سے پہلے ہی تھکے ہارے فارس واپس لوٹ آئے تھے اور سونے کے لیے لیٹ چکے تھے، اور مجھے کمرے میں موجود ان کے وجود سے خوف آ رہا تھا۔ آج میں جان چکی تھی کہ وہ ان کپڑوں سے پھولوں کی مہک کیوں آتی ہے اور وہ کیوں اتنے تھکے ہوئے واپس آتے ہیں۔ اور رات میں نے انگاروں پر گزاری تھی، اور صبح ہوتی فارس کے دفتر جانے کے بعد میں سیدھے پولیس اسٹیشن پہنچ گئی اور اپنے مستقبل کی پرواہ کیے بغیر میں نے پولیس میں ان کے خلاف کیس دائر کر دیا۔ لیکن افسوس کی بات تو یہ تھی کہ فارس کے خلاف کوئی مضبوط FIR درج نہیں ہوئی تھی، اور اگر وہ اپنے پیسے کا زور لگاتے تو 1 مہینے میں ہی آسانی سے جیل سے باہر نکل آتے، کیونکہ ہمارے ملک میں ایسے درندوں کے لیے کوئی قانون موجود نہیں ہے جو ہمارے مردوں کی بے رحمتی کرتے ہیں۔ میں نے فارس کے خلاف FIR درج کروا کر اپنے حصے کا فرض نبھایا تھا اور باقی کا کام قانون کا تھا۔ فارس کو گرفتار کر لیا گیا تھا اور پتہ چلا کہ پچھلے 2 سال سے فارس اسی کام میں ملوث ہے۔ وہ ذہنی طور پر درندہ تھا اور یہ بات اس کی ماں کو معلوم تھی، لیکن انہوں نے اپنے بیٹے کے اس عیب کو چھپا رکھا تھا اور مجھ سے وہ یہی توقع رکھتی تھی، لیکن میری نظر میں یہ عیب نہیں بلکہ گناہ تھا، گناہ کبیرہ جس کی معافی ممکن نہیں تھی۔ فارس نے مجھے طلاق دے دی تھی، لیکن آج میں اپنے ماں باپ کی دہلیز پر بیٹھی ہوں۔ میں نہیں جانتی کہ فارس کب تک سلاخوں کے پیچھے رہیں گے، یہ اتنا ضرور جانتی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں صرف زندہ عورت ہی نہیں بلکہ مردہ عورت کی حرمت کو بھی بہت خطرات لاحق ہیں۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ایسے درندوں کے لیے قانون بننا چاہیے اور انہیں چوک پر لٹکا کر سب کے سامنے پھانسی کی سزا دینی چاہیے؟